اے عزادارو سنو، اے عزادارو سنو، اے نونِ حالو سنو، اے پرسدارو سنو، اے پرسدارو سنو، اے پرسدارو سنو، حسین کا حسین کا حسین کا حسین، حسین کا حسین کا حسین کا حسین، کچھ لوگ دین حق کو بچانے کے واسطے بے گھر ہوئے کچھ ایسے کہ ہر گھر میں آ گئے، گھر ازا خانہ بن گیا، گھر ازا خانہ بن گیا، گھر ازا خانہ بن گیا، گھر میں زہرا کے جب قدم آئے، شاہ اسرف شاہ امم آئے، پرسہ لینے کو آ گئے حیدر، ان کے بچوں کے جب علم آئے، فرش مجلس کا جب بچھایا گیا، ہنر وفاداری زینت عشق کی ہے تیاری، اہل ماتم کی بس یہ خواہش ہے، خانہ حق میں ہو عزاداری، نظر مولا کا اہتمام بھی ہو، لمبا وفا کا سجتا ہے، اس علم پر خدا کا سایہ ہے، ہو کے بے دست وہ سخی اب تک ساری دنیا کی جھولی بھرتا ہے، اور دنیا کو یہ بتاتا ہے، ہوش والی ماں بہنیں وہ جو اولاد کو ترستی ہیں، ان کو اولاد بھی عطا ہوگی، آ کے منت اگر یہاں مانے، ایک جھولا یہاں ہے اس گھر کا، تنہائی میں سنو اکثر، ایک بی بی یہاں ہے نوہاگر، اپنے بیٹے کا پرسہ لینے کو خود بقیہ سے آئی ہے مادر، رونے والوں سے رو کے کہتی ہے، خانے میں پہلی مجلس کا آؤ احوال سن لو اہل عزا، مرثیہ خان بی بیاں ساری، ذاکرہ ان میں ثانی ہے زہرا، ماتمی قیدیوں کے حلقے میں میرے دل میں ہے غم بیری دا، میرے دل میں زخم زین اللبا، میرے دل میں درد مشکل کشا، میرے دل میں قبر شاہ ہدا، میرے دل میں مشکل ہے یہ خدا کی قسم، کیا لکھے مظہر آبدی کا قلم، ماں کی آغوش میں سنا نوحہ، ماں کی آغوش میں کیا ماتم، اور عرفان جب علم دیکھے